سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. اس کو آیت اسرا کہا جاتا ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج کا ذکر کیا ہے. تو معراج میں اللہ وحدہ لا شریک نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک تحفہ بھی دیا. تو اس آیت کے اندر جسے آیت اسرا کہا جاتا ہے دو مسجدوں کا بھی ذکر ملتا ہے، مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کا. تو اللہ تعالیٰ نے پچھلے جمعہ المبارک میں نے یہ بات آپ لوگوں کے ذہن میں ڈالی تھی کہ یہی بیٹھے ہوئے میرے ذہن میں ایک بات آئی اللہ کی تقدیر سے کر رہا ہوں، وہ یہ تھی کہ دو مسجدوں کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، تحفہ بھی اس سے ریلیونٹ ملتا جلتا اللہ تعالیٰ نے نماز کا تھا. کہ میں نے کسی تقریر میں کسی عالم سے نہیں سنا، نہ کسی تحریر میں کتاب سے یہ پڑھا ہے، کہ پچھلے جمعہ المبارک میں یہی بیٹھے اللہ تعالیٰ نے میرے ذہن میں یہ بات ڈالی تھی جو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی.